ماہ مقدس، ماہ صیام، ماہ تراوی، رمضان نزول قرآن کا مہینہ ہے، رمضان بخششوں کا مہینہ ہے، رمضان اللہ کو راضی کرنے کا مہینہ ہے۔ ماہ صیام میں روزے کے مسائل، سحر و افطار کے مسائل، زکاۃ و فطرے کا طریقہ، ایسے کئی مسائل پر کیجئے راست گفتگو مفتی قاسم علی زاہد اشاتی کے ساتھ سٹی انڈیا نیوز کے لائیو سوال و جواب پروگرام پیغام دین، یکم رمضان سے روزانہ شام 4 تا 5 بجے صرف اور صرف سٹی انڈیا ٹی وی پر۔